मकाशवा की किताब में दर्ज 24 बुजुर्ग कौन हैं? इस बारे में अक्सर सवाल किया जाता है कि ये 24 बुजुर्ग कौन हैं? मकाशवा 4:4 में दर्ज है और उस तख्त के गिर्द 24 तख्त हैं और उन तख्तों पर 24 बुजुर्ग सफेद पोशाक पहने हुए हैं और उनके सरों पर सोने के ताज हैं। इस सारे सिनेरियो या मंजर को समझने के लिए एक बात का हर वक्त हमारे जहन में होना जरूरी है और वो ये है कि आसमानी हैकल जहां खुदा की खास हजूरी है, वहीं से सारी खलकत को अंजाम नसीब है। ये फिक्रा आपको बड़ा आम सा सुनाई दे रहा होगा, लेकिन यकीन जाने इल्हाम में दर्ज तमाम वो बातें जिनमें आसमानी नजारा कलम बंद हुआ है, उसे समझने के लिए आपके पास हैकल का तस्वुर होना लाजमी है, क्योंकि आसमान जहां खुदा अपनी खास हजूरी के साथ मौजूद है वो हैकल ही है। बाद में किसी और मौके पर प्रिसाइसली इस मौजू पर बात करेंगे। अभी जिन 24 बुजुर्गों की बात कर रहे हैं वो एक हेवनली कोर्ट या आसमानी अदालत के मंजर में दिखाई दे रहे हैं। यूं समझे कि ये एक डिवाइन काउंसिल है, सेशन है जो हैकल के अहाते में मौजूद है। यहाँ इन बुजुर्गों की खास शनाख्त हुई है और मजीद आगे चैप्टर 5 तक पढ़ने से मालूम होता है कि ये बुजुर्ग कौन है। गो के बाज लोग इसे एक मिस्ट्री के तौर पर देखते हैं और ये हो भी सकता है कि कईयों के लिए ये बुजुर्ग मिस्टीरियस करैक्टर हों, लेकिन कलाम खुदा को कलाम की रहनुमाई से समझने की कोशिश करेंगे तो बात वाज़िया हो जाएगी कि ये बुजुर्ग कौन है। चले शुरू करते हैं इनकी खास शनाख्त से। ये 24 बुजुर्ग यानी इनकी शनाख्त बुजुर्गों के तौर पर हो रही है। दे आर एल्डर्स और शुमार में ये 24 हैं। ये यूनिक नंबर है जो मकाशवा में खास अहमियत का हामिल है। खैर, अगली बात के ये सब सफेद पोशाक पहने हुए हैं, सबके सर पर सोने के ताज हैं। एक तख्त है और उसके गिर्द 24 तख्त हैं और जिन पर ये 24 बुजुर्ग बैठे हैं और हर एक के हाथ में बरबद और ऊद से भरे हुए सोने के प्याले हैं जिनमें मुक़द्दसीनों की दुआएं हैं। ये सब मिलकर खुदा की तमजीद में नया गीत गाते हैं। अब इस बारे में बहुत सारी आरा है कि ये 24 बुजुर्ग कौन हैं। सो इस मौके पर इनमें से कुछ ख्यालात इख्तिसार से बयान करते हुए उन खास पहलुओं पर ज्यादा बात करेंगे जिनसे साफ साफ मालूम होगा कि ये 24 बुजुर्ग कौन है। एक वजाहत यूं है कि ये 24 बुजुर्ग वो 24 गवाह हैं जिन्होंने कलाम खुदा को कलम बंद किया है, यानी इल्हाम को किताब की सूरत में आने वाली नस्लों के लिए महफूज करने वाले। दूसरी राय यह पेश की जाती है कि मकाशवा में 24 बुजुर्ग दिन और रात के 24 घंटों की अलामत हैं। एक और ख्याल यह भी पेश किया जाता है जिसमें इन 24 बुजुर्गों को सेलेस्टियल्स बॉडीज बयान करते हैं जो यूनिवर्स पर, कायनात पर मुनसफाना जिम्मेदारी अदा करते हैं, यानी ये 24 बुजुर्ग कॉस्मोस की हारमोनी पर मुकर्रर हैं। अब बात करते हैं उस तजवीज की जो मसीही हलकों में बहुत मकबूल है। इस तशरीह में मकाशफा 4th and 5th चैप्टर्स में 12 के अदद को डबल करके 24 बयान किया जाता है, जिसमें कहा जाता है कि 12 पुराने और 12 नए अहदनामा के इसराइल को पेश कर रहे हैं। और इसी में यह राय भी पेश की जाती है कि 24 बुजुर्गों में से 12 इसराइल के 12 कबीलों के नुमाइंदे हैं और बाकी 12 खुदावंद यीशु मसीह के रसूल हैं। अच्छा, ऐसा है कि यहाँ ये मुमकिन दिखाई नहीं देता कि ये 12 रसूल हैं, क्योंकि ये सब नजारा करने वाला खुद एक रसूल है, यानी बुजुर्ग यूहन्ना रसूल, जो खुद 12 रसूलों में शामिल है। और अगर विजन में, रोया में खुद को देख भी रहा था तो अपने आप की पहचान का जिक्र करता। और दूसरा ये कि यूहन्ना रसूल बाकी दूसरे तमाम रसूलों को अच्छे से पहचानता है, लेकिन इनमें से किसी को भी पहचान नहीं पाता, क्योंकि ये 12 रसूल है ही नहीं, जिससे साफ साफ मालूम होता है कि इन 24 बुजुर्गों में से 12 रसूल नहीं और बाकी 12 भी इसराइल के नुमाइंदा बुजुर्ग इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि ये बरे की हम्दो तमजीद कर रहे हैं, जो बरे की कुर्बानी के बाद का मंजर है, जिससे ये साफ और वाज़िया हो रहा है कि ये बुजुर्ग रिडेम्पशन, निजात पा चुके हैं, जो नए इसराइल से ताल्लुक रखते हैं। यानी ये 24 बुजुर्ग कलीसिया के रिप्रेजेंटेटिव हो सकते हैं, जिस बारे में आगे बात करते हैं।
اب یہ ایک اور انٹرپریٹیشن آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں۔ اس پر بہت سارے لوگوں کا اتفاق ہے کہ یہ 24 بزرگ 24 فرشتے ہیں۔ مزید بات کرنے سے پہلے کچھ عرض کر دیں کہ ہم الہام کے کسی بھی حصے کو جب بھی سمجھتے ہیں تو اسے الہام سے، کلام سے سمجھتے ہیں۔ کتاب مقدس کی روشنی سے ہر معاملے کو سمجھنے کی، جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ لہٰذا جب یہ کہا جاتا ہے کہ یہ 24 بزرگ 24 فرشتے ہیں تو پہلی بات جو ہمارے سامنے آتی ہے کہ فرشتے خدا کی خدمت گزار مخلوق ہیں۔ ان کے پاس حاکمیت کا اختیار نہیں۔ مزید یہ کہ فرشتوں کے پاس کوئی تخت نہیں، اور نہ ہی ایسا کوئی ثبوت ملتا ہے کہ فرشتوں کے سر پر تاج ہیں۔ ایک بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ یہاں بزرگوں کے لیے جو یونانی لفظ پریسبیٹیریوس استعمال ہوا ہے، یہ لفظ کتاب مقدس میں کہیں پر بھی فرشتوں کے لیے استعمال نہیں کیا گیا۔ اور یہ پریسبیٹیریوس وہی لفظ ہے جس کو ابتدائی کلیسیا میں بزرگوں کے لیے اور کمیونٹی میں سینئر لوگوں کے لیے، اعلیٰ قیادت کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے، اور اس لفظ کو یہودی اور مسیحی کاہنوں کے لیے بطور لقب بھی استعمال کرتے ہیں۔ سو یہ لفظ پریسبیٹر خاص انسانوں کے لیے جس میں دینی رہنما اور بزرگ لوگ ہیں ان کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے اور آج بھی کیا جاتا ہے۔ یہاں ایک عبارت کی تلاوت کرتے ہیں جس سے اور بھی صاف ہو جائے گا کہ یہ 24 بزرگ فرشتے نہیں۔ اس کے لیے دیکھیں مکاشفہ 5:11 جس میں لکھا ہے کہ اور جب میں نے نگاہ کی تو تخت اور ان جانداروں اور بزرگوں کے گرد گرد بہت سے فرشتوں کی آواز سنی جن کا شمار لاکھوں اور کروڑوں تھا۔ اس اقتباس سے یہ بھی صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہاں فرشتوں کا الگ ذکر ہے اور 4 جانداروں کا الگ ذکر ہے، اور پھر 24 بزرگوں کا بھی الگ سے ذکر کیا گیا ہے۔ سو معلوم ہوا کہ یہ 24 بزرگ فرشتے نہیں بلکہ کوئی اور ہیں۔ اب سوال تو یہی ہے کہ پھر یہ 24 بزرگ کون ہیں؟ جب ہم ان بزرگوں کو ان کی شناخت کے ساتھ دیکھیں گے تو بات سمجھ میں آتی جائے گی کہ یہ بزرگ کون ہیں۔ اصل میں یہ 24 بزرگ نئے اسرائیل کے 24 کاہن ہیں جو مسیحی ایماندار ہیں اور کلیسیا کے نمائندے ہیں۔ معاملہ یوں ہے کہ جو شناخت ان بزرگوں کی بتائی گئی ہے اسی سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ یہ 24 بزرگ نجات یافتہ ہیں، شاہی کہنوں کے فرقے کے نمائندے ہیں۔ جو نظارہ یوحنا رسول دیکھ رہا ہے اسے ایک بار پھر دیکھیں۔ پہلی بات، یہ برے کی فتح کا گیت گاتے ہیں، مطلب یہ کہ یہ لوگ یسوع مسیح کی قربانی پر ایمان لائے ہوئے بزرگ ہیں جو نجات پا چکے ہیں، اسی لیے تو برے کی فتح کا گیت گا رہے ہیں۔ اب ان نشانیوں کو دیکھتے جائیں جو صرف اور صرف مسیح یسوع پر ایمان لانے سے ہی ممکن ہو سکتی ہیں۔ یوں مانے کہ ان کا اطلاق صرف اور صرف مسیحی ایمانداروں پر ہی ہو سکتا ہے۔ ان کے سر پر تاج ہیں جو مسیح یسوع میں فتح مند زندگی گزارنے والوں کو ہی نصیب ہوں گے۔ اس بارے میں جو بھی حوالہ جات ہیں وہ آپ کی سکرین پر آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے۔ مزید دیکھیں، یہ 24 بزرگ تختوں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تخت پر بیٹھنا مسیح کے وعدے کے مطابق ہوا ہے، اور پھر ان کی خاص پوشاک ان کا انعام ہے، اور پھر یہ بھی کہ ان کے گیت سے صاف صاف معلوم ہوتا ہے کہ یہ مقدسین ہیں، مسیح کی پیروی کرنے والے لوگ ہیں۔ یہ سب آسمانی ہیکل میں موجود ہیں جہاں سے ساری خلقت کے لیے سچا حقیقی کامل انصاف ہوتا ہے۔ ان کے تخت، سفید پوشاک، سر پر تاج اور ان کے ہاتھوں میں بربد اور اونٹ سے بھرے ہوئے سونے کے پیالے جن میں مقدسینوں کی دعائیں ہیں، اس سے کلیئر صاف دکھائی دے رہا ہے کہ ان کی کہانت منصفی اور فتح برے کی قربانی سے قائم ہوئی ہے۔ اب ان تمام باتوں سے صاف اور واضح ہو رہا ہے کہ مکاشفہ کی کتاب میں جن 24 بزرگوں کا ذکر ہے وہ نہ تو نیو ٹیسٹمنٹ کے کوئی مصنف ہیں اور نہ ہی دن رات کے 24 گھنٹوں سے ان کا کوئی تعلق ہے، اور نہ ہی یہ 24 بزرگ کائنات کے انتظام کو قائم رکھنے والی کوئی مخلوق ہیں، اور ایسا بھی نہیں کہ ان میں 12 اسرائیل کے نمائندے ہیں اور 12 رسول ہیں۔ اور یہ بھی ہم نے سمجھنے کی کوشش کی کہ یہ 24 بزرگ کوئی فرشتے نہیں بلکہ یہ تو نئے اسرائیل یعنی کلیسیا کے نمائندے ہیں جنہوں نے خداوند یسوع مسیح میں نجات پائی اور اس کی فتح میں اس کی حمد و تمجید کرتے ہیں، کیونکہ یہ 24 بزرگ بطور شاہی کاہن، شفاعت کرنے والے
اور انصاف کے لیے مقرر ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ مکاشوہ کی کتاب میں درج چوتھے اور 5ویں باب میں ان بزرگوں کے بارے میں کچھ نہ کچھ آپ جان پائے ہوں گے۔ شکریہ۔